हसन साहब, विफाकी काबीना में बड़ा इजाफा, 12 विफाकी वुज़रा, 9 वुज़राए मुमलिकत ने हलफ उठा लिया, 3 नए मुशीरों, 4 मुआवने खसूसी की भी तैनाती, मजमूई तादाद 49 हो गई। क्या काबीना की तादाद में बड़े इजाफे से अवामी खिदमत की इस्तेदाद में भी इजाफा होगा? सवाल ही नहीं पैदा होता। 1 लाख वजीर भर्ती कर लो, बेशुमार मुल्क हैं, उनकी आबादियाँ सामने रख लो, उनकी कैबिनेट्स के साइज, ये जेन्युइन लोग हैं, मेरिट पे करते हैं जो कुछ करते हैं। इधर तो ऑब्लाइज करना, फलाना, जोड़ तोड़, हेरा फेरी और इस्तेदाद में इजाफा। इस्तेदाद होगी तो उसमें इजाफा करोगे ना आप। अब आप मुझे कहो कि मैं आपको भैरवी या राग दरबारी सुनाऊं, तो आई कांट डू इट। मैं जानता नहीं हूँ मौसीकी के इल्म के बारे में कुछ भी। तो इसी तरह ये बस जिस काम के लिए आते हैं वही करते हैं। बस ठीक हो गया। पाकिस्तान डे 1 से ही ये मखसूस चंद तबकात हैं जिनके लिए ये हलवाई की दुकान है, जिस पे ये अपने नाने परनाने दादे परदादे की ना ये मुफ्त अपने पुरखों की फातिहा पढ़ने के लिए ये दुकान इस्तेमाल होती है, इसलिए यहाँ तक पहुँची है। और क्या है, और इंडिया की देखो आबादी हमसे पता नहीं 5 गुना ज़्यादा है। हमसे वो 1 अरब 40 करोड़ के लगभग हैं। उनकी इकॉनमी का हुजम 4.2 ट्रिलियन, यानी हमसे 90% ज़्यादा। ज़रा अंदाज़ा लगाओ। लेकिन वो क्या कहते हैं, या डिटाई तेरा आसरा। मईशत 90%, जबकि वज़ीर मुशीर स्टेट मिनिस्टर मिला के कुल तादाद 81 बनती है। कितने गुना साइज़ में भी बड़ा, आबादी में भी बड़ा। अच्छा, हमारी 25 करोड़ की आबादी, इकॉनमी का हुजम 374 अरब डॉलर। बात करते हुए भी शर्म आती है। हमारे वज़ीर मुशीर स्टेट मिनिस्टर कमो बेश 50 हैं, और अभी इनमें ना माशाल्लाह मज़ीद इजाफा मुतवक्को है, और इसके पीछे रीज़न टोटली डिफरेंट हैं। तो इंडिया के 366 बिलियन डॉलर्स के रिज़र्व हैं, और हमारे पास मरमरा के 13 अरब। कत्तन नहीं, खुदा की कसम, इनके अंदर ना मुल्क के लिए को रहम है ना आवाम के लिए है ही नहीं, फीलिंग ही कोई नहीं। झूठ सुन लो, गप्पें सुन लो, बड़कें सुन लो, बातें सुन लो, बिल्कुल नहीं, रत्ती बराबर नहीं। कदम कदम पे देखो, आपको साफ लगता है कि कुछ शैलो माइंड्स हैं जो अपनी टके टके की ख्वाहिशात और ये वो और लोगों को बेवकूफ़ बनाने के प्लान्स। हालांकि अब इनको अंदाज़ा नहीं है कि ये 20, 25, 30 वाला पाकिस्तान नहीं है। एक ख़ास तरह की जनरेशन आ गई है जो वो टाट स्कूलों से ज़रा बेहतर है। गुज़श्ता हफ्ते डेरा गाजी खान में जलसे से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि हम खून पसीना बहाकर मुल्क को अजीम बनाएंगे। मेहनत करके तरक्की में एक दिन भारत को पीछे ना छोड़ा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। यार ये अजीबो गरीबी लोग हैं, खून पसीना। मैं तो मजाक उड़ाता हूँ इनका। शबाना रोज, अच्छा केड़ी शबाना भाई, पेट काट काट कर टिड्ड किधर लगे जा रहे हैं ਤੁਹਾਡੇ। अल्लाह माफ़ करे, 3-3 मरले दे मुंह, 5-5 मरले दे टिड्ड। बाकी मैं तफसील में नहीं जाता। अच्छा, दूध का दूध, पानी का पानी, और दूध तो होता ही पानी है। दूध का दूध, पानी का पानी, चोली दामन का साथ, शीरो शक्कर, तजीनो और आयश। कौन लोग हैं ये? इनको तो बात तक करने का सलीका नहीं है। ये काट दो, इसका क्या मतलब है, इसको उर्दू में क्या कहते हैं, इसको फारसी में उधर। टोटल ढोंग ड्रामा। अच्छा, पहले देखो ना, कहा कि मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं, ये भी तकिया कलाम है। जरदारी साहब के हवाले से बात करते हुए चंद साल पहले इन्होंने यही बात जरदारी साहब के हवाले की, अगर मैंने यूं ना किया तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। तो नाम रखने पे तो कोई पाबंदी नहीं, आप नाबीने का नाम नूरदीन रख दो। तो यही बात अब इन्होंने भारत के हवाले से की है। देखते हैं, जिन्होंने कुछ करना होता है ना, एक बात याद रखना, जिन्होंने कुछ करना होता है उनके काम बोलते हैं। मोटी बात कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक आध दफ़ा कहते हैं कि जी ये इनिशिएटिव हम ले रहे हैं और ये इसके फ़वाइद हैं और ये वो वगैरह। उसके बाद जब सामने आ जाता है, कहानी ख़त्म हो जाती है। तो इसलिए छोड़ो, ये तो सारे का सारा वो बाइकर्स लेन है। ये मुल्क, इसका हर प्लान, हर मंसूबा
جی صحیح. حضرت صاحب دوسری طرف سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ موجودہ حکومت ایک کانفرنس سے ڈر گئی, 60 صفحات پر اشتہارات چھاپنے سے ملک میں ترقی نہیں آتی. سبحان اللہ, میرا ادھر ہی اشارہ تھا. زندگی میں دیکھو میرا ایک رومانس ہے. میری صبح کا آغاز ہوتا ہے اخباروں کے ساتھ, اور اردو انگریزی سارے اخبار آتے ہیں. وہ آپ یوں سمجھ لو کہ میرے بریک فاسٹ کا سب سے اہم حصہ وہ ہے. اخبار آئے تو مائی ڈے بگنس. میرا پروفیشن بھی ہے, ٹریننگ بھی ہے. بچپن میں بھی ہمارے گھر میں بہت اخبار آیا کرتے تھے. اچھا, اب صورتحال یہ ہے, یہ دوسری یا تیسری بار ہوا ہے, دوسری یا تیسری. ایک دفعہ پورے فرنٹ پیجز بکے ہوئے تھے یار, فلانا ٹمکانا. اچھا, دوسری بار پھر کوئی اسی طرح ہوا. تیسری بار میں نے یہ کباڑ خانہ دیکھا. کباڑ خانہ, اٹ واز, میں لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا, وہ کیا تھا, وہ خدا کی پناہ. میں نے سارے کا سارا تھبا اٹھایا, دروازے سے باہر پھینک دیا. میں نے کہا لے جاؤ اس کو, ردی میں ڈالو. کالمز بھی نہیں پڑھے, حالانکہ وہ کوئی اتنے پڑھنے کے قابل نہیں ہوتے, 5-4 ہی ہیں ہمارے پاس جو بہتر لکھتے ہیں. تو عجیب و غریب ذہنیت ہے ان لوگوں کی. اور میرا خیال ہے پاکستان کی تاریخ میں بڑا معین قریشی صاحب کو کوئی ایسا پرواہ نہیں تھی, شوکت عزیز, ظفر اللہ جمالی, اور ان کو یہ نہیں پتا کہ اس لیول پہ اس طرح اگر آپ کرو گے تو لوگوں کے دل میں آپ کے لیے فاصلہ, نفرت, دوری, غصہ, اس میں اضافہ ہوگا. آنکھیں دکھنے لگ گئی ہیں. انگریزی میں کہتے ہیں آئی سور. ایک بےہودہ منظر ہے جو اٹھا کے پھینک دیے. میں اخبار ہی نہیں پڑھے اس نے, بالکل وہ کچرا سا, پتہ نہیں کو 5 کلو, پتہ نہیں 4 کلو, 60 صفحات یار. اچھا, پھر ہمارے یہاں ماشاءاللہ یہ بھی بڑا کمال ہے, یہ لوگوں کو صبح اخباروں کو رپورٹ ہے. بھائی کیوں؟ پوری دنیا کی تاریخ بھری پڑی ہے. ایک زمانے میں تھا لٹھیت اور برچیت ہوتے تھے, کلاشنکوفیں نہیں تھی. جو معززین یا جو بھی کہہ لو کھاتے پیتے لوگ تھے وہ لٹھیت اور برچیت ختم ہو گیا. ڈولیاں ہوتی تھیں, کہار ہوتے تھے, وہ ختم ہو گئے. وہ عقل کو ہاتھ مارو, دستی پنکھے ہوتے تھے, اور ملازم اتنے ٹرینڈ ہوتے تھے کہ وہ سو رہے ہوتے تھے, پاؤں کے انگوٹھے کے ساتھ انہوں نے ورثہ باندھا ہوتا تو وہ یوں چل رہا ہوتا تھا. یہ وہ زمانے نہیں ہیں. پرنٹ میڈیا از ڈائنگ, لیٹ اٹ ڈائی. ان کو کہو کسی اور طرف آ جائیں. پڑھے لکھے لوگ ہیں, کام کرنے والے لوگ ہیں, محنتی لوگ ہیں. میری تو ان وے تو میری برادری ہے. اب یہ کیسی گھٹیا لاجک ہے کہ لوگوں کی بوٹیاں نوچ کے ان کو آرٹیفیشلی. یہ دیکھو بات سنو, وہ کیا ہوتا ہے جس کو بندہ اللہ معاف کرے بہت بری حالت میں ہو تو کیا رکھ دیتے ہیں وینٹیلیٹر پہ. جی. تو یہ جو پرنٹ میڈیا ہے یہ تو اٹ از ڈائنگ, لیٹ اٹ ڈائی. تم نے لوگوں کی بوٹیاں نوچ کے اس کو زندہ رکھنا ہے, تم تو تب بھی نہیں رکھ سکو گے. یعنی کہیں اور کوئی کرنے دو. اور کائنات ہے اسی طرح چلتی ہے. گھوڑے کدھر گئے؟ اب گاڑیاں ہیں, موٹر سائیکل ہیں, فلانا آئٹم کھانا. میں 50,000 چیزوں کی مثالیں دیتا ہوں. انجیکشن ہوتا تھا کبھی, کل کی بات ہے. ماچس ہوتی تھی, ٹرین کا کبھی کوئی تصور تھا. وقت بدلتا رہتا ہے. ایک زمانے میں پرنٹنگ پریس نے قوموں کی تقدیریں بدل دی. مسلمانوں کے زوال کی ایک وجہ یہ بھی تھی. یعنی میرا مذاق, میرے بچے ہنستے ہیں کہ بابا آپ کو تو پتہ ہی کچھ نہیں, آپ اتنا تھبا اخباروں کا منگواتے ہو تو لگے رہتے ہو, یہ تو سارا کچھ. میں نے کہا بیٹا ٹھیک ہے, لیکن میں وہ پرانی ودا کا آدمی ہوں, مجھے نہیں مزہ آتا, سیل فون میں رکھتا نہیں, یہ نہیں وہ نہیں. تو یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ یاد رکھنا میری ایک بات, بھولنا مت. اور وقت دور نہیں ہے, اللہ نے صحت زندگی دی, مجھے ضرور یاد کرانا. میں آج یہ کہہ رہا ہوں کہ ان اشتہاروں میں چھپا ہوا ایک ایک لفظ, ایک ایک تصویر نون لیگ کے لیے پورس کا ہاتھی ثابت ہوگا. لوگ اس کو اپنی توہین کے طور پہ دیکھتے ہیں. اور دیکھ لینا ان چیزوں کا ریاکشن اتنا خوفناک ہو. یہ پتہ نہیں کن زمانوں میں پھنسے ہوئے لوگ ہیں, نکل ہی نہیں رہے وہاں سے. اس سے ریزنٹمنٹ پیدا ہوتی ہے. بالکل.
میرا تو ایک ہی یہ عوام کے ساتھ رابطہ میرا تو وہی ہے واک کے دوران جو لوگ تبرے بول رہے ہیں اس بات پہ، چلیں اتنا شوق اپنی تصویر دیکھنے کا، اللہ معافی یار.